علامہ اقبال کا ایک کلام ہے سرگزشت آدم، جس میں انہوں نے بہت سے انبیاء، بہت سے سائنسدانوں اور بہت سے عظیم انسانوں کی مثالیں دیتے ہوئے آدم کی ایک کہانی بیان کی ہے۔ تو غزل ہے کہ سنے کوئی میری غربت کی داستان مجھ سے، بھلایا قصہ پیمانے اولی میں نے۔ سنے کوئی میری غربت کی داستان مجھ سے، بھلایا قصہ پیمانے اولی میں نے۔ لگی نہ میری طبیعت ریاض جنت میں، لگی نہ میری طبیعت ریاض جنت میں، پیا شعور کا جب جام آتشی میں نے۔ رہی حقیقت عالم کی جستجو مجھ کو، رہی حقیقت عالم کی جستجو مجھ کو، دکھایا اوج خیال فلک نشی میں نے۔ اور ملا مزاج تغیر پسند کچھ ایسا، ملا مزاج تغیر پسند کچھ ایسا، کیا قرار نہ زیر فلک کہیں میں نے، نکالا کعبے سے پتھر کی مورتوں کو کبھی، نکالا کعبے سے پتھر کی مورتوں کو کبھی، کبھی بتوں کو بنایا حرم نشی میں نے۔ اور حضرت موسیٰ کا ذکر ہے کہ کبھی میں ذوق تکلم میں طور پر پہنچا، کبھی میں ذوق تکلم میں طور پر پہنچا، چھپایا نور ازل زیر آستی میں نے۔ کبھی صلیب پر اپنوں نے مجھ کو لٹکایا، کبھی صلیب پر اپنوں نے مجھ کو لٹکایا، کیا فلک کو سفر چھوڑ کر زمین میں نے۔ اور کبھی میں غار حرا میں چھپا رہا برسوں، کبھی میں غار حرا میں چھپا رہا برسوں، دیا جہاں کو کبھی جام آخری میں نے۔ اور سنایا ہند میں آ کر سرود ربانی، سنایا ہند میں آ کر سرود ربانی، پسند کی کبھی یونا کی سرزمیں میں نے۔ اور دیار ہند نے جس دم میری صدا نہ سنی، دیار ہند نے جس دم میری صدا نہ سنی، بسایا خطہ جاپان و ملک چین میں نے۔ اور بنایا ذروں کی ترکیب سے کبھی عالم، دا ماڈرن اٹامک تھیوری۔ بنایا ذروں کی ترکیب سے کبھی عالم، خلاف مانیے تعلیم اہل دین میں نے۔ اور لہو سے لال کیا سینکڑوں زمینوں کو، لہو سے لال کیا سینکڑوں زمینوں کو، جہاں میں چھیڑ کے پیکار عقل و دین میں نے۔ سمجھ میں آئی حقیقت نہ جب ستاروں کی، سمجھ میں آئی حقیقت نہ جب ستاروں کی، اسی خیال میں راتیں گزار دی میں نے۔ اور ڈرا سکینہ کلیسا کی مجھ کو تلواریں، یہ شعر گلیلیو کے لیے ہے کہ ڈرا سکینہ کلیسا کی مجھ کو تلواریں، سکھایا مسئلہ گردش زمیں میں نے۔ اور کشش کا راز ہویدا کیا زمانے پر، آئزک نیوٹن۔ کشش کا راز ہویدا کیا زمانے پر، لگا کے آئی نہ عقل دور بھی میں نے، کیا اسیر شعاؤں کو بر کے مستر کو۔ یہ ساری الیکٹریسٹی میگنیٹزم کی جو تھیوری ہے وہ ایک شعر میں اقبال نے کہی ہے کہ کیا اسیر شعاؤں کو بر کے مستر کو، بنا دی غیرت جنت یہ سرزمیں میں نے، مگر خبر نہ ملی آہ راز ہستی کی، مگر خبر نہ ملی آہ راز ہستی کی، کیا خرد سے جہاں کو تہے نگی میں نے۔ اور آخری شعر ہے کہ ہوئی جو چشم مظاہر پرست واخر، کہ جس حقیقت کی تلاش تھی انسان کو، ہوئی جو چشم مظاہر پرست واخر، تو پایا خانہ دل میں اسے مکی میں نے، بھلایا قصہ پیمانے اولی میں نے۔